بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. محمد رمضان برڑو نے ایکس اینڈ ڈسٹرکٹ آفیسر جیکب آباد کا باقاعدہ چارج سنبھال لیا ہے. ہمارے نمائندہ ایسوسیشن جاوید ابراہیم منگی کے مطابق اس حوالے سے انہوں نے باقاعدہ چارج سنبھالتے ہوئے اپنی ورکنگ کا آغاز بھی کر دیا ہے. رمضان برڑو کو ڈسٹرکٹ آفیسر مقرر ہونے پر ہاری کمیٹی کے ضلعی رہنما اللہ بخش جاکرانی نے مبارکباد دی، جبکہ دوسری جانب سیاسی سماجی رہنماؤں اور اعلیٰ سرکاری افسران نے بھی ان کو دن بھر مبارکباد اور اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کیا.